बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। पाकिस्तान में, पाकिस्तान से बाहर तहरीक इंसाफ के कामयाब जलसे हुए, लोगों ने बाहर निकल कर एहतजाज अपना रिकॉर्ड करवाया। वो लोग जो किसी सियासी जमात से ताल्लुक़ नहीं रखते, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फॉलो नहीं करते, उन लोगों ने भी बाहर निकलकर अपने वोट को जिस तरह चोरी किया गया, इस वोट की वापसी का मुतालबा किया। और ये आवाज़ पाकिस्तान समेत आपको दुनिया के 7 बरे-आज़मों में गूंजती हुई नजर आएगी। वैसे पाकिस्तान के अंदर कुछ लोगों ने सर्वे किए हैं और पेशावर से जो लोग सवाबी गए, बहुत सारे हमारे रिपोर्टर दोस्त हैं, पुराने साथी, मेरी बहुत सारे लोगों से आज बात हुई, तहरीक इंसाफ के लोगों से भी बात हुई, और फिर जो इंडिपेंडेंट, जो पॉपुलर ओपिनियन है, ये जानने की हमने कोशिश की कि सवाबी के जलसे में, लंदन में जो एहतजाज हुआ या फिर दुनिया के किसी हिस्से में भी जो लोग इकट्ठे हुए, वो चाहते क्या हैं। क्या ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एजेंडा है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ क्योंकि आप मुंसलिक हैं, आप उनका झंडा लेकर मैदान में उतरते हैं, तो क्या ये आप पर लाजिम है कि आप वही बात करें जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ करती है? तो पता ही चला कि अवाम जो बाहर निकली है, ये अपनी ज़मीर की कॉल पर निकली। लोगों को आप बार बार बसों में भरकर ला सकते हैं और ये काम से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून या दूसरी जमातें करती हुई आपको इस मुल्क के अंदर नजर आएंगी। लेकिन जब गोली चल जाए, लोगों को आप जेलों में डालें, उनकी नस्लों को भी जेलों में डालने की तैयारी करें, उनके घरों को मसमार कर दें, उनके कारोबार तबाह कर दें, उनके ऊपर दहशतगर्दी के झूठे मुकदमात जो हैं वो दर्ज कर लिए जाएं, और फिर छोटे छोटे मासूमों को भी आप उठा लें, तो यार एक खौफ तो होता है ना। लोग सोचेंगे कि यार हम तहरीक इंसाफ के लिए मैदान में क्यों आए, हम क्यों बात करें कि इमरान खान को रिहा करो। लेकिन इसके बावजूद लोग बाहर निकले हैं। और व्यूअर्स, ये पॉपुलर ओपिनियन जो सर्वेस के अंदर सामने आया, ये मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। पहली चीज, 26 नवंबर को चलती है जी गोली। लोग नहते थे, वो गए इमरान खान की रिहाई के लिए, मुतालबा कर रहे थे रियासत से, इदारों से। पाकिस्तान में इलेक्शन कमीशन ने जो धांधली की, उस धांधली के खिलाफ वो मैदान में आए। लेकिन यह तसव्वुर नहीं किया जा रहा था कि उनके ऊपर गोली चलाई जाएगी। और अगर आपको मालूम हो ना कि आगे से गोली चल रही है तो आप नहीं जाएंगे, आप बॉर्डर पर जाए ना, तो कोई लाइन ऑफ कंट्रोल जो है उसे क्रॉस नहीं करता, क्योंकि उन्हें मालूम है कि पहले आपको इजाजत लेनी पड़ती थी दिल्ली से, लेकिन अब गोली चलती है तो लोग लाइन ऑफ कंट्रोल के इस पार रहते हैं और जो उस पार हैं वो उस पार रहते हैं। तो लाइन ऑफ कंट्रोल को क्रॉस नहीं किया जाता, क्योंकि आपको पता है कि गोली चल जाएगी। लेकिन 26 नवंबर को यह आपका अपना मुल्क है, आप उस मुल्क के अंदर एहतजाज कर रहे थे, और ये 400-500 लोगों की बात नहीं थी, बल्कि ये पाकिस्तान में तारीख का सबसे बड़ा एहतजाज जो तहरीक इंसाफ के प्लेटफॉर्म से हुआ, ये उस एहतजाज की हम बात कर रहे हैं। और एक मरतबा नहीं, कई मरतबा लोग निकले और 26 नवंबर को उन्होंने अपने हक की बात की। इमरान खान को रिहा करो, और इमरान खान की रिहाई पाकिस्तान की सालमियत और पाकिस्तान में मईशत की जो बका है, इसके साथ जुड़ी हुई है। लेकिन हुआ क्या, इमरान खान को रिहा करना तो सर बहुत दूर की बात है, उन लोगों ने गोलियां चलाई, निहत्ते लोगों को शहीद किया गया। लोग डेड बॉडीज लेने जाते हैं तो उन्हें कहा जाता है कि लिख कर जाओ कि हमारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कोई ताल्लुक नहीं है, और इसकी शहादत, इसकी मौत हादसे में हुई और गोली कहीं और से चली, और लोगों ने अपने प्यारों की डेड बॉडीज को इस शर्त पर उनके हवाले किया जाता है, और इस तरह उनकी वसूली हुई। तो ये पाकिस्तान में 26 नवंबर का गुस्सा था। आज भी इन जलसों में, चाहे वो दुनिया के किसी भी शहर और मुल्क में हुआ, लोगों से जब सवाल किया गया कि क्या समझते हैं आप पाकिस्तान में, तो एक आवाज आई जी, 26 नवंबर को गोली क्यों चलाई। लोग पीछे हटने का नाम नहीं ले रहे। आज भी ये आवाज आपको सुनाई देगी कि गोली क्यों चलाई। अब तो लोग कहते हैं कि चलाओ गोली, हम फिर आएंगे और तैयारी के साथ आएंगे, और फिर तुम्हारे पास हमारा तोड़ नहीं होगा। लोग सहमे नहीं, लोग डरे नहीं, लोग पीछे हटे नहीं, लोग बढ़ते आगे जा रहे हैं। और ये काफिला जो चंद लोगों का आपको लग रहा था, अब ये इनकलाब की शक्ल आहिस्ता आहिस्ता इख्तियार कर रहा है। यार एक बरस हो गया, तहरीक इंसाफ पर मुजालिम के पहाड़ तोड़ दिए। लोग सोचते हैं ना एक लम्हे के लिए कि यार हम किस काम में पड़ गए हैं,
اور ہم اس حکومت کو جو ظلم ہمارے اوپر کیا جا رہا ہے اس کو تسلیم کریں اپنی تقدیر سمجھ کر، لیکن لوگ آج بھی شدید غم و غصے کا اظہار کر رہے تھے۔ ثوابی جلسے میں بھی جی یہی سروے سامنے آیا، اس کے ساتھ ساتھ لاہور اور پنجاب کے مختلف اضلاع اور پھر کراچی اور پھر دنیا کے مختلف شہروں میں جہاں جہاں بھی احتجاج ہوا، یہی آواز بلند کی جا رہی تھی کہ 26 نومبر کو آپ نے گولی کیوں چلائی۔ اور 8 فروری کا احتجاج پوری دنیا میں جہاں کہیں بھی ہوا، ایک سوال پاکستان کی عوام کے سامنے تھا کہ جنید اکبر کیا عمران خان کی ہدایات کو اسی طرح مانیں گے جس طرح ان کو ہدایات دی جاتی ہیں، یا یہ بھی پھر علی امین گنڈا پور نکلیں گے؟ لیکن لوگوں نے ان کے اوپر اعتماد کا اظہار کیا، ان کے ہاتھ چوم رہے تھے، ان کو گلے لگا رہے تھے اور بار بار یہ کہہ رہے تھے کہ علی امین گنڈا پور نہ بننا، عمران خان کو دھوکہ مت دینا۔ آپ کو ویڈیوز یاد ہوگا، علی امین گنڈا پور کی ویڈیوز موجود ہیں اور جس میں پارٹی کے ورکرز نے انہیں گاڑی سے نکلنے نہیں دیا تھا۔ یہ لاسٹ جو احتجاج ہوا 26 نومبر والا، اور لوگ یہ کہتے رہے کہ یار تم یہاں سے پھر چلے جاؤ گے اور پھر پاکستان تحریک انصاف جو ہے اسی طرح ذلیل خوار ہوگی۔ لیکن علی امین گنڈا پور جو ہیں انہیں لوگوں نے روکا۔ یہ لوگ کون تھے؟ یہ پاکستان کی عام پبلک ہے جو سمجھتی ہے کہ یہ ووٹ بینک عمران خان کا ہے، یہ عہدے عمران خان کی وجہ سے ہیں، یہ جو پروٹوکول کی گاڑیاں اور جھنڈے والی گاڑیوں میں آپ سب پھرتے ہیں یہ عمران خان کی وجہ سے آپ کو ملی اور وہ جیل کاٹ رہا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف سر پوری دنیا میں جہاں جہاں بھی ان کے چیپٹرز موجود ہیں آپ کو دھڑے بندی نظر آئے گی۔ میں بار بار دھڑے بندی کی بات اس لیے کرتا ہوں کہ اس کا نقصان پاکستان تحریک انصاف کو بہت بری طرح ہو رہا ہے۔ لوگ اپنی دکانیں کھول کر بیٹھے ہیں اور برانڈ ایک ہی ہے عمران خان، لیکن اسے طریقے سے بیچا جاتا ہے اور اپنے برانڈ کا تڑکا لگا کر، یعنی اپنی ذات کا تڑکا لگا کر جو ہے آپ کو یہ لوگ نظر آئیں گے مخصوص ایجنڈے پر کام کرتے ہوئے۔ تو یہ سوال پاکستان کی عوام کے سامنے ہے۔ علی امین گنڈا پور سے شکایت ہے اور جنید اکبر پر اکتفا کیا جا رہا ہے، اور جنید اکبر کو ایک طرح سے جو مایوسی انہیں علی امین گنڈا پور سے اٹھانی پڑی، اس کے اوپر آپ کو ریزرویشن جو نظر آئیں گے۔ پھر ویورز اس کے اندر ایک امپورٹنٹ چیز یہ بھی تھی کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کہاں سٹینڈ کرتی ہے۔ دیکھیں ملک کے اندر کوئی ایسا کام نہیں ہے جو عوام کو روکنے کے لیے نہ کیا گیا ہو۔ آپ نے فورس کا استعمال کیا، آپ نے گولی کا استعمال کیا، آپ نے ڈنڈے چلائے، آپ نے آنسو گیس کے شل نہتی عوام کے اوپر پھینکے، یہ سب کچھ ہوا نا پاکستان میں، لیکن اس کے باوجود لوگ پیچھے نہیں ہٹتے۔ یہ کون سی مٹی کے بنے ہوئے لوگ ہیں جو عمران خان کے لیے اپنی جان تک قربان کرنے کے لیے تیار ہیں؟ لاہور میں جی بہت سارے لوگ نکلے، آسان نہیں ہے لاہور میں نکلنا۔ جب آپ کو پتا ہو کہ آپ کے اوپر پرچہ جو ہے وہ کاٹا جائے گا، آپ کو جیل میں پھینک دیا جائے گا، آپ کو غائب کر دیا جائے گا، لیکن اس کے باوجود لوگ نکلے اور ہم نے یہ بدلتا ہوا پاکستان ہے، یہ عوام نے جو اپنا ریئیکشن دکھایا یہ عمران خان کا پاکستان ہے جس میں آپ کو یہ تمام تبدیلیاں نظر آ رہی ہیں۔ تو اداروں پر اعتماد کا جو معاملہ ہے اس کو شدید ایک فالٹ لائن نظر آ رہی ہے۔ خان صاحب جو بار بار کہتے ہیں نا کہ خدا کے لیے اپنی آئینی حدود میں رہو اور پاکستان کی عوام کو جمہوری حال میں چھوڑ دو۔ یہ جو بار بار آمریت کا تڑکا لگایا جاتا ہے نا اور آمریت کا رنگ ہماری جمہوریت کے اوپر چڑھانے کی کوشش کی جاتی ہے، پاکستان کی جمہوریت کیا دنیا کی کوئی جمہوریت اس کی متحمل نہیں ہو سکتی۔ یا تو آپ اعلان کریں اور حکومت کے اوپر جو ہے وہ آ کر بیٹھ جائیں، لیکن اگر آپ پراکسیز کے ذریعے اردلیوں کے ذریعے حکومتیں چلائیں گے تو پھر سر نظام میں اتنا تو حوصلہ ہونا چاہیے تنقید کو سننے کا، اور پاکستان کی عوام آپ کے اوپر یہ تنقید کرتی ہوئی نظر آتی ہے۔ یہ خلیج ہے، یہ فالٹ لائن ایک پرماننٹ فالٹ لائن اگر بن گئی نا، چونکہ فالٹ لائنز ہی پرماننٹ ہی ہوتی ہیں، اور اگر یہ پرماننٹ ہو گئی تو پھر آپ اسے مٹا نہیں سکیں گے اور پھر ہر روز یہاں پہ زلزلہ آئے گا اور اس کا نقصان پاکستان کو ہوگا، اور ریاست کو یہ نقصان کسی صورت نہیں ہونا چاہیے۔ یہی ہر پاکستانی کا حلف ہے اپنے وطن کے ساتھ اور یہی اس کی کوشش ہونی چاہیے۔ پھر ایک اور چیز بھی ویورز اس کے اندر بڑی امپورٹنٹ ہے کہ عمران خان اور عوام کے درمیان خلیج ختم۔ دیکھیں جی میں شاید بار بار آپ کے سامنے یہ بات کرتا ہوں اور آپ کو مسلسل اس حوالے سے اپڈیٹ بھی کر رہا ہوں، یہ پاکستان کی عام جو پبلک ہے نا اس کا سینٹیمنٹ ہے۔ ایک عمرانی معاہدہ ہوا عمران خان اور عوام کے درمیان، عمران خان جیل میں بیٹھا ہوا ہے پاکستان کی عوام کے لیے، عوام یہ چاہتی ہے کہ ڈیل نہ کرنا بھائی، اور جو قربانی تم نے دی تم جیل میں قربانی دو اور پھر ہمارے حوصلے دیکھو، ہم میدان میں ان تمام طاقتوں کا مقابلہ کریں گے۔ پاکستان کے اندر نا وہ آغا ہمارا بھائی چھوٹا کیمرہ لے کر آپ کو لاہور کی سڑکوں پر نظر آ رہا ہے، سر اسے خوف ہی نہیں، اسے پتا تھا کہ مجھے گھر سے میرے ماں باپ کے سامنے اٹھا لیا گیا، وہ مائک پکڑتا ہے اور جا کر ریلیوں کو کور کر رہا ہے۔ حوصلہ چاہیے نا آپ کو اس چیز کے لیے، وہ بھی کسی کا بیٹا ہے یار۔
अपनी जान जोखों में डालकर सड़क पर निकला हुआ है, मोटरसाइकिल पर बैठकर लोगों से बात करता है और कहता है कि सर बताएं, इमरान खान के लिए निकले, और उसका एक खूबसूरत अंदाज है बात करने का। तो ये सब कुछ आपको पाकिस्तान में होता हुआ नजर आएगा। लोग भाग जाते ना, इतना खौफ, किसी को उठाकर गाड़ी में फेंकना, उस पर तशद्दुद करना, और फिर उसने शायद जो उसका इंटरव्यू अगर आप सुने तो आपको पता लगेगा कि वो उसको किस किस्म के तशद्दुद का निशाना बनाएगा। सर बहुत सारी स्टोरीज हैं, लेकिन लोगों ने ये जो मुआहिदा ना इमरान खान और अवाम के दरमियान, अब इस मुआहिदे की अब वो आखिरी हद देखना चाहते हैं, और आखिरी हद ये है कि इमरान खान कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे, समझौता नहीं करेंगे। इमरान खान है, और ये ब्रांड जो होता है ना सर, वो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता। ये नहीं होता कि ब्रांड के अंदर थोड़ा सा आप मटेरियल जो है वो कमज़ोर लगा दें तो वो ब्रांड गिर जाता है। ये हौसलों का ब्रांड है, ये कुर्बानी वाला ब्रांड है, ये पाकिस्तान का ब्रांड है, और ये अवाम और इमरान खान का ये जो मर्जर हुआ है ना, आप अब इस मर्जर को रोक नहीं सकते, और बाकी सब लोग इररेलेवेंट है। ये जो बार बार आपको शेर अफजल मरवत, बाकी लोगों की मिसालें देता हूं, लंदन चैप्टर्स, बरतानिया में बहुत सारे आपको धड़े नजर आएंगे, अमेरिका, हर तरफ आपको धड़े बंदी नजर आ रही है। सर ये सब इररेलेवेंट है। दो ही चीजें हैं, पाकिस्तान की अवाम और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान। इसके अलावा बीच में जितने लोग आपको नजर आ रहे हैं, ये सब इररेलेवेंट हैं। ये अपनी नौकरियां पक्की कर रहे हैं और कोशिश में है कि कोई उन्हें ओहदा मिले फ्यूचर के अंदर, और सिर्फ इसके अलावा इनकी कोई कोशिश नहीं है। लेकिन यह भी कहना गलत होगा, नाइंसाफी नहीं करनी चाहिए उन लोगों की कुर्बानियां जिन्होंने तहरीक इंसाफ के लिए कुर्बानियां दी। वो बहुत बड़े और अजीम लोग हैं, जिन्होंने ना सिर्फ खुद कुर्बानी दी बल्कि उनके बच्चे भी कुर्बानियां दे रहे हैं। तो ये उनके साथ ज्यादती होगी। तो उनके हौसलों को कभी भी कम तर हम नहीं समझते। उनके हौसले, उनके जज्बे बहुत अजीम हैं, और यही एक नया पाकिस्तान है, और यही इमरान खान का पाकिस्तान है। फिर आपको ये भी खबर दूं कि खान साहब के हवाले से शायद अब ये इश्क का मामला है, और हामिद रजा साहब ने कुछ बातें ऐसी कही हैं। खान साहब को मुर्शद कहकर लोग जो हैं वो इज्जत और एहतराम से बुलाते हैं, और मुर्शद उनके लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो खान साहब ने हमेशा जब भी ज़मान पाक में जितनी भी महाफिल हुई और लोग आकर वहाँ पे बैठते थे, शहरी का इंतज़ाम किया जाता, तो वहाँ भी उनसे ये सवाल हुआ तो कई बार वो मुस्कुराए कि आपको लोग जो है वो मुर्शद कहकर जो है पुकारते हैं। तो अब इमरान खान के बारे में हामिद रजा क्या कह रहे हैं गौर कीजिएगा, और पाकिस्तान से बाहर दुनिया क्या सोच रही है, ये पॉपुलर ओपिनियन मैंने आपके सामने रखा। और अब हामिद रजा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से नहीं है लेकिन इमरान खान से मोहब्बत करते हैं, हामिद रजा ये कह रहे हैं कि इमरान खान अपनी जुर्रत और इस्तकामत की बुनियाद पर जेल से बाहर के लोगों को हरारत दे रहा है। इमरान खान को माशूक करार देते हुए कहा कि मैं जल्द इमरान खान से मिलूंगा और एहतजाज के हवाले से उन्हें मुकम्मल मनसूबा बंदी से आगाह करूंगा। मैं मज़ाहमत का कायल हूं और चाहता हूं कि हम सड़कों पर निकलें, क्योंकि मुज़ाकरात की एक संजीदा कोशिश हुकूमती रवैयों की वजह से नाकाम हो चुकी। मैं सियासत में फाइनल कॉल या फाइनल मार्के का कायल नहीं हूं। ये जहद मुसलसल का नाम है, चूंकि हमारी इतने बड़े निज़ाम से टक्कर है। सर बात तो बिल्कुल ठीक है, आपको मुसलसल कोशिश करनी पड़ती है। ये नहीं हो सकता कि दुनिया में से तमाम बुराइयां ख़त्म हो जाएं। ये ताक़यामत आपकी जो जंग है बुराई के ख़िलाफ़ वो चलेगी, और सियासत के अंदर भी जब तक आपको अपनी मंजिल नहीं मिल जाती, और मंजिल को पाने के बाद भी आपकी ये जंग जारी रहेगी, चूँकि जमहूरियत को गिराने के लिए हर दौर में, हर साल उस जमहूरी दौर के आपको आमरीत के भी कुछ महीने नजर आएंगे, आपको कुछ लम्हे आमरीत के भी नजर आएंगे, जब वो लम्हे पूरी जमहूरियत का जो निज़ाम है, जो जमहूरियत के दहाइयों का जो सफ़र है उसे सिफर करने की कोशिश करते हैं। तो ये पाकिस्तान के अंदर ये तमाम सिलसिले आपको होते हुए हमेशा हर दौर में नजर आएंगे। तो कोशिशें आपकी उसके बाद भी जारी रहती हैं। अगर आपको ये खबर ये भी दे दूं कि फवाद चौधरी साहब का जी एक इंटरव्यू, और उन्होंने इमरान खान के हवाले से कहा जी कि मेरी मुलाकात हुई है खान साहब से, और उन्होंने इस बात की तरदीद कर दी कि एस्टेब्लिशमेंट से मामलात, अली मीन गंडापुर जो कह रहे थे ना कि 90% तय हो चुके हैं, ऐसा कुछ नहीं है। एस्टेब्लिशमेंट के साथ असल मसला इलेक्शन पर फंसा हुआ है, और इमरान खान टाइम देने को तैयार नहीं है। देखिए ये निज़ाम जो एक साल के अंदर जिस नहज पर हम आ गए, और हमें आप अपनी कारकर्दगी अखबारात में इश्तिहारात लगाकर बता रहे हैं, तो सर इससे काम तो नहीं चलेगा ना। जिन्होंने इस हुकूमत को बिठाया वो भी सोचते होंगे कि यार देखो ये पाकिस्तान की आवाम को तो बेवकूफ़ बना लेते हैं, लेकिन यार इन्होंने हमें भी बेवकूफ़ बनाया हुआ है, और हमें बता रहे हैं जी कि तरक्की हो रही है, सब कुछ ठीक हो रहा है, हालांकि ऐसा नहीं है। तो ये प्रेशर आपको पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के लेवल पर भी नजर आएगा कि हम कितनी देर इस निज़ाम को इस तरह चलाएंगे। देखें किसी की अना 1 साल 2 साल 3 साल, कभी तो ठंडी होगी ना, ये जो आग लगी हुई है।
تو پھر اس کے بعد کیا ہوگا؟ آپ کو اپنے اصل جو جمہوری نظام ہے اس کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ مشرف صاحب جب پہلی دفعہ آئے نا جی، جہاز کو اترنے کی اجازت نہیں دی جا رہی تھی، تو ایک شاٹ ان کا آپ کو اکثر پاکستان میں سوشل میڈیا اور پھر پروموز میں بھی لوگ لگاتے ہیں، وہ کیپ اپنی سیدھی کر کے نا باہر نکل رہے ہیں۔ وہ دن جب انہوں نے اپنی جو چھڑی تھی وہ اشفاق پرویز کیانی کے حوالے کی، سر اس میں بڑا فرق ہے۔ آپ ذرا بیجن کریں، ایک شخص نکلا جہاز سے، اترا، اور اترنے کے بعد اس نے پورے ملک کا نقشہ بدل کر رکھ دیا، اور پاکستان میں جنگیں شروع ہو گئی، اور ان جنگوں کا کیا نتیجہ نکلا؟ امریکہ سے ڈالر آ رہے تھے، ہماری سرحد کو استعمال کیا جا رہا تھا، تو بہت ساری کنٹروورسیز ہیں، یہ کہانی آپ کو پھر ہم کبھی سنائیں گے۔ لیکن تو فرق کتنا پڑا؟ تو سر نظام کتنی دیر چلے گا؟ 2 مہینے، 2 سال، 10 برس؟ الٹیمیٹلی آپ کو جمہوری اپنے اصل جو اس نظام میں جو اصل حسب نسب ہے اس کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ تو یہ چیز یاد رکھیے گا کہ اس ملک کے اندر ایک پریشر ماحول میں نظر آ رہا ہے۔ فضل الرحمان صاحب بھی بات کریں کہ ہم سڑک پر آئیں گے، اس کے ساتھ ساتھ باقی جماعتیں بھی اکٹھی ہو رہی ہیں، تو ایک بڑے لیول پر یہ بات ضرور ہو رہی ہے کہ اس پوری سچویشن سے ہم نے واپس کیسے نکلنا ہے۔ اور فضل الرحمان صاحب نے کیا کہا یہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ آج ملک کی تاریخ کا سیاہ ترین دن ہے۔ 8 فروری 2024 کو ملک کے چاروں صوبوں میں بدترین دھاندلی کی گئی، خیبر پختونخوا میں بھی دھاندلی کے ذریعے اکثریت بنائی گئی۔ اب دیکھیں جی، ایک تو فضل الرحمان صاحب سے میرا سب سے بڑا اختلاف یہ ہے کہ یہ کے پی میں کیوں ایسے حملہ کرتے ہیں؟ یعنی یہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جس نے عمران خان کو اندر رکھا، انہوں نے عمران خان کو کے پی میں حکومت دی۔ تھیسس تو پھر یہی ہوا نا۔ اور پیچھے اس کے یہ بات جو فضل الرحمان صاحب کر رہے ہیں نا، یہ آپ کو پاکستان میں کچھ بیربل صحافی بھی کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ وہ یہ کہتے ہیں، ان کا جو ریزننگ اسے کہا جائے یا جو لاجک پیش کرتے ہیں، کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے یہ سوچا ہوا تھا کہ جو ملک کی 3 بڑی جماعتیں ہیں جن کے پاس اکثریت یا جو یہ سمجھتی ہیں کہ یہ ان کا علاقہ ہے، تو کیوں نہ ہم ان تمام سیاسی جماعتوں کو ان کی اکثریت کے مطابق جو ہے صوبے ان کے حوالے کر دیں۔ یعنی کے پی پی ٹی آئی کو مل گیا، پنجاب جو تھا جو پی ٹی آئی کا تھا وہ آپ نے نواز شریف کے حوالے کر دیا، چونکہ حکومت یہیں سے آپ نے چلانی تھی مرکز میں، اور پھر سندھ زرداری صاحب کو دے دیا۔ تو آپ کو یہی بات وہ لوگ بھی کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ لیکن فضل الرحمان صاحب جو ہیں ان کی اس بات میں کوئی صداقت نہیں ہے کہ پاکستان تحریک انصاف، اگر سر یہ صداقت ہوتی تو پنجاب جہاں 17 سیٹیں جس جماعت کو ملتی ہیں وہ پورے ملک پر راج کر رہی ہے، اور اب تو گورنر پنجاب نے بھی کہنا شروع کر دیا کہ جناب میرے ارد گرد سب آپ کو فارم 47 والے نظر آئیں گے، اور ان کے پاس یہ مینڈیٹ نہیں ہے۔ تو صرف یہ کے پی میں وہ کہتے کیوں ہے یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ کے پی میں سر ان کی حکومت رہی ہے ایک ٹائم میں، اور کے پی میں ان کی حکومت کا ہونا اوبیسلی افغانستان، طالبان، باقی معاملات، کراس بارڈر پیغام رسانی کا کام، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ فضل الرحمان صاحب کو پاکستان کی حکومت نے غیر سرکاری طور پر، جس طرح غیر سرکاری نتیجہ ہوتا ہے نا، جس کا غیر سرکاری نتیجہ ہی نکلا، افغانستان بھیجا کہ طالبان سے آپ جا کر بات تو کر کے آئیں، لیکن اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلا۔ تو یہ چاہتے ہیں کہ ان کی ایک وہاں پر جو داغ بیل ہے وہ اسی طرح رہے۔ مدارس ہیں، لوگوں کا ذہن پڑھنا، اسے استعمال کرنا، فضل الرحمان صاحب اس علاقے میں بخوبی جانتے ہیں، اور یہ جتنا آپ کا بارڈر علاقہ ہے یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ان کا ہے اور اس پر ان کا ہی حق ہے۔ تو وہ کے پی کے اندر ایک مذہبی فیکٹر بھی اس کو بھی ایکسپلائٹ کرنا چاہتے ہیں۔ تو فضل الرحمان صاحب کے جی اپنے معاملات ہیں، اور کے پی کے ان کے ہاتھ سے نکلا، اور نواز شریف صاحب نے ماضی میں اس بات کا گلہ بھی کیا، پچھتاوا بھی انہیں ہوا کہ ہمیں چاہیے تھا کہ ہم فضل الرحمان صاحب کے ساتھ مل کر کے پی میں حکومت بناتے، اور ہمیں عمران خان کو یہ راستہ نہیں دینا چاہیے تھا۔ تو یہ فضل الرحمان صاحب کی سوچ ہے، اسی لیے وہ بار بار دھاندلی کی کے پی کے اندر جو ہے وہ بات کرتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے۔ عوامی مینڈیٹ پر شب خون مارنے کا کسی کو حق نہیں۔ پی ٹی آئی اور جے یو اے کے درمیان اختلافات موجود ہیں، زیادہ شدت اور تلخیوں کی طرف چلے گئے، اب ہم واپس آ رہے ہیں، اعتدال پر لانے میں کافی کامیاب ہوئے، اور انشاءاللہ یہ معاملہ جو ہے اسی طرح آگے ضرور بڑھے گا۔ ویورز میں آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں، یہ شہباز رانا ونڈرفل رپورٹر جی، اور جو بزنس کی بیٹ ہے اور پھر ان کی خبریں کافی ڈیپتھ ہوتی ہے اس میں، کیونکہ ڈیٹیل رپورٹنگ کرتے ہیں اکانومی کے اوپر۔ شہباز رانا صاحب یہ کہتے ہیں جی کہ آئی ایم ایف کمیشن پاکستان میں موجود ہے، اور 6 تاریخ سے آیا ہوا ہے اور یہ 13 تک رہے گا، اور یہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے کہ رول آف لا، عدلیہ کی آزادی، انڈیپینڈنٹ جوڈیشری اور جو دیگر معاملات ہیں اس کو بھی دیکھے گا، اور جوڈیشل کمیشن اور سپریم کورٹ سے بھی اس سلسلے میں میٹنگ کرے گا۔ دیکھیں جی، میٹنگ آپ کریں،
اب تو خیر پاکستان میں بچے بچے کو بھی پتا ہے کہ ہماری قانون اور ہماری عدلیہ کا کیا حال ہے. وہ IMF سر بچہ نہیں ہے, اسے معلوم ہے کہ اس ملک کے اندر جو ہمارے سوشل سٹرکچرز ہیں کس بری طرح متاثر ہوئے, پولیٹیکل جو لینڈ مارکس ہیں انہیں کنٹرول کون کرتا ہے, پولیٹیکل کوریڈور سے پراکسیز کس طرح سے ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھتے ہیں, اور کون کس کی نمائندگی کر رہا ہے. یہ پورا جو آرگینوگرام ہے اس حکومت کا IMF کو جی یاد ہے, اور انہیں معلوم ہے کہ پاکستان کا سپریم کورٹ کس قسم کے فیصلے کرتا ہے, یہاں پر اس ملک کے اندر آئین کی دھجیاں کیسے اڑائی جاتی ہیں. یہ سب فیصلے جو پاکستان میں ہوئے IMF کو باقاعدہ طور پر آبویسلی بریف کر دیا گیا ہے, اور IMF جب بھی کسی ملک میں جاتا ہے نا تو وہاں کے حالات کو پہلے سے آبزرو کرنے کے بعد اور جو رپورٹس پڑھتے ہیں نا اس کے بعد یہ کوئی پالیسی مرتب کرتے ہیں. اب یہ جو FATF کا معاملہ تھا اور IMF نے کہا کہ آپ پاکستان کی جو ڈیفرنٹ آپ کی یہاں پر ایجنسیز ہیں آپ انہیں فعال بنائیں, اور پیسہ اگر بائٹ جا رہا ہے تو اس کو چیک کیا جائے. اور یہ IMF نے نہیں صرف کہا بلکہ FATF کے اندر بھی یہی مطالبہ تھا. اور پھر ٹیکس کتنا لگنا ہے, پاکستان کی عوام پر کتنا بوجھ ڈالنا ہے. جو لوگ ہمارے بلوں میں جو یونٹس اور ان کے اوپر جو ٹیرف ہے اسے کنٹرول کر رہا ہے, تو کیا اس IMF کو یہ نہیں پتا ہوگا کہ یحییٰ افریدی کا CV کیا بتاتا ہے, یحییٰ افریدی کی کوالیفیکیشن کیا ہے, اسلام آباد ہائی کورٹ میں کتنے ججز نے خط لکھا, انڈیپینڈنس اور جوڈیشری کی جو عمران خان بار بار بات کرتے ہیں 26ویں آئینی ترمیم کیوں لائی گئی. تو سر یہ پورا تھیسس جو ہے یہ ان کے سامنے رکھ دیا گیا ہے, اور وہ تھیسس پڑھنے کے بعد آ رہے ہیں, ایسے نہیں آ رہے. تو سر IMF پاکستان میں موجود ہے اور وہ پوری تیاری کر کے آئے ہیں. یہ آج کی ویڈیو تھی جی ہماری. اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی, اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.